السلام علیکم، ایس ایم نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ آئیے ڈالتے ہیں آج کی اس اہم خبر پر ایک نظر۔ بھوانی نگر یا خود پورہ حدود میں سالار ملت ایجوکیشن ٹرسٹ اویسی گروپ آف ہاسپٹل کی جانب سے اے آئی ایم آئی ایم اکبر الدین اویسی فری ہیلتھ کیمپ رکھا گیا۔ اس موقع پر ایم ایل اے احمد پاشا قادری، یا خود پورہ انچارج یاسر عرفات اور مقامی کارپوریٹر اس موقع پر موجود تھے۔ یہ تھے ہمارے نمائندے اکبر احمد کی یہ رپورٹ۔ میں محمد مظفر، ایس ایم نیوز سے۔ مجھے
ले उसको जाके।